بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صاحب السمو الملكي امير خالد الفيصل ال سعود حفظه الله گورنر مكه المكرمه کی زیر نگرانی جدہ دعوہ سینٹر حی سلامہ کے تعاون سے منعقد ہوئی ہے. I tell you that at the end of the day you will go home with all your sins forgiven. سلام عليك ساستغفر لك ربي انه كان بي حفيا. اللہ نے ہمیں کامل دین دیا، اس کامل دین کے علاوہ کوئی اور دین اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں. اس اجرا کے لیے آخر وہ کہاں ہے وہ علم، کہاں ہے وہ تفقہ فی الدین، کہاں ہے وہ علم شریعت جس کے ذریعے ہم اس اسلام کو سمجھے جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے. مجھے کیا پتا کہ یا علی مدد اور یا اللہ مدد میں کیا فرق ہے، نہیں جانتا تھا میں. اور جب میں نے تقلید کے پردے کو توڑا اور زنگار اتار دیا تو مجھے رسول کا معنی بھی اس وقت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو قبر اس کو ایک مرتبہ ضرور دباتی ہے. قبروں کے اندر کرامات دکھاتے ہیں، کسی کو اولاد دیتے ہیں، کسی کو رزق دیتے ہیں، کسی کی مشکل ڈالتے ہیں، کسی کے غم دور کرتے ہیں، کسی کو شفا دے دیتے ہیں. توحید کو اپنا لو، اللہ کے پاس کامیاب ہو جاؤ گے. اور دوسرا تملک العربہ والعجب. اسے ایک بات ہی نہیں نکل پا رہی اور یہ کیفیت دے کر کے آس پاس بڑے خوش ہوئے اور کہا انھا ابنۃ ابی بکر، یہ ابو بکر کی بیٹی ہے، کیا تم جانتی ہو؟ تو ہر کمرے کا مقصد ہے ہمارے ساتھ ہے ابو بکر، جس طرح اللہ میرے ساتھ ہے اسی طرح اللہ تیرے ساتھ ہے، جس طرح اس وقت اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے اسی طرح اللہ کی مدد تیرے ساتھ ہے، جس طرح اس وقت اللہ تعالیٰ مجھ کو بچائے گا تجھ کو بھی بچائے گا. تمام پیڑوں کو جلا کے اپنے ہاتھوں سے، تمام پیڑوں کو جلا کے اپنے ہاتھوں سے عجیب شخص ہے سایہ تلاش کرتا ہے. علی ویژن کا مکمل نقشہ اور صحیح بخاری و مسلم سنن اربعہ سمیت 28 صحابہ کرام سے روایات مروی ہیں اور 30-35 حدیث کی کتابوں میں. اپنے گھروں میں فتنہ اور فساد ٹی وی کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، استخارہ کا نام لے کر شرک و بدعات گھروں میں داخل کی جا رہی ہیں، استخارہ کا نام لے کر کہانت کو فروغ دیا جا رہا ہے. ایک تسبیح استخارہ چلتا ہے آج کل، تسبیح استخارہ لمبی سی مالا پکڑ لو، ایک دانے پہ ہاں ایک پہ نہ، ایک پہ ہاں ایک پہ نہ، ایک پہ ہاں ایک پہ نہ، آخری دانے پہ ہاں ہو گیا تو کام ٹھیک ہے، نہ ہو گیا. ایک چینل ہے جس پر بی بی استخارے کرنے کے لیے بیٹھے، تو کہتے اپنی اپنی بوتلوں کا ڈھکن کھول لو، وہ ڈھکن کھول لیتے، یہ دم کر کے سپیکر میں پھونکا مارتے، اب ڈھکن کھلے ہوئے ہر بوتل کے اندر ان کی پھونک پہنچ گئی. معاملہ زمانہ ترقی کر رہا ہے تو وہ پیر پھوکے شاہ سے اب باقاعدہ چینل کے اوپر پھوکے چلتے ہیں. جیسے مردود اور بدباطن جیسی شخصیتوں کو بھی دیکھ رہے ہیں، تسلیمہ نسرین اور فاطمہ نسرین، اور اسی طرح کچھ دنوں پہلے ڈنمارک کی جو ہے صحافت اور اس کی تحریروں اور اس کے بنائے ہوئے رذیل حرکتوں کو بھی آپ نے اپنے نگاہوں سے مشاہدہ کیا اور آپ نے دیکھا کس طرح علیہ الشمس یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ ادخل الجنہ وفیہ اخرج منہا. 14 سے زیادہ علماء کرام نے اس کیمپ میں شرکت فرمائی ہے. تاریخی کام ہو رہا ہے پروگرام سے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے ہم ہندوستانی اور بنگلہ دیشی پاکستانی بھائیوں کے عقیدے درست ہوتے ہیں اور ان کو اللہ تعالیٰ بہت لوگوں کو ہدایت دیا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال اسی طرح اللہ تعالیٰ
ये प्रोग्राम करवाता है। यहाँ से आप क्या सीख रहे हैं हमें ज़रा बताइए। यहाँ से ये सबक मिलता है कि हमको अपने रब की इताअत करनी चाहिए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन बातों को फैलाया है दीन के मुताल्लिक हमको उसी पर अमल करना है। आपकी कोशिशों की कदर करता हूँ और मैं दुआ करता हूँ कि हुकूमत सऊदीया और गवर्नर अमीर मक्का और जद्दा दावा सेंटर वालों को अल्लाह ताला और तौफीक अता फरमाए और इसका अजर अता फरमाए और इनकी कोशिशों को कामयाब फरमाए और हमेशा कायम और दायम रखे। सेल्फी चैनल के लिए कुरान और सुन्नत पर मबनी पैगाम पहुँचाने के लिए ऐसा चैनल होना चाहिए और चाहिए कि जिनको अल्लाह ने तौहीद की दौलत बख्शी है सुन्नत की समझ दी है ऐसे लोगों को चाहिए कि वो अपने माल की कुर्बानी दें वक्त की कुर्बानी दें अपनी सलाहियतों को। यहाँ आने वाला हर शख्स जो है अकायद और तौहीद पे इल्म सीख के। अहमद साहब आपका कहाँ से ताल्लुक़ है? मेरा हिंदुस्तान यूपी से ताल्लुक़ है दिल्ली के। कई चीज़ें देखने को और सुनने को अभी मिली हैं जो कभी हम महसूस नहीं कर सकते थे और अभी हमको पता चला है कि काफ़ी बिदत और शिर्क ऐसे फैल रहा है आदमियों के जिसमें और जो महसूस ही नहीं हो रहा आदमियों को। आपका नाम? मोहम्मद साबिर। मोहम्मद साबिर साहब कहाँ से ताल्लुक़ है? मक्का से। मक्का मुकरमा से तशरीफ़ लाए हैं। दावा सेंटर जद्दा दावा सेंटर का नाम सुना है आपने? जी हाँ सुना। किस तरह से सुना है? अल्लाह दीन का इसमें बहुत अच्छा काम हो रहा है और मेरा पहला इत्तेफाक है मैं यहाँ आया हूँ। अल्लाह ताला ज़ाहिर दे हमारे दावा सेंटर वालों को जिन्होंने इतना अच्छा यहाँ पे इंतज़ाम किया हुआ है और हर आने वाला साल पहले से बेहतर प्रोग्राम हो रहा है और पब्लिक भी ज़्यादा आ रही है और इंतज़ाम में हर तरीके से बेहतरी आ रही है और ये अल्लाह ताला का लाख लाख करम है कि उसने हम और आप जैसे लोगों को चुन रखा है। मेरा नाम मोहम्मद ज़ुबैर है, मैं लखनऊ का रहने वाला हूँ और यहाँ पर जो जद्दा दावा सेंटर है अल्हम्दुलिल्लाह इससे हमको बहुत ही दीन और इस्लाम की सही तालीमात मालूम होती हासिल होती है। हमारे उलमाए किराम हमें सिखा रहे हैं, हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला जिस मकसद के लिए हम लोग निकले हैं उस मकसद तक हम पहुँचे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। सबसे पहले तो हम जद्दा दावा सेंटर के ताल्लुक से ये ज़रूर कहना चाहते हैं कि एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं और इन्हीं की वजह से हम जितने अपने अहबाब हैं दोस्त हैं हम आपस में एक दूसरे के साथ हमारी टीम के साथ जुड़े हुए हैं और आपके साथ खास तौर पे। मैं बहुत खुश हूँ कि जद्दा दावा सेंटर के साथ मैं काम कर रहा हूँ और अल्लाह से ये दुआ करता हूँ कि मैं हर साल जद्दा दावा सेंटर के साथ ताउन करूँ। बहुत अच्छा काम चल रहा है दीन दावत। यहाँ हिंदू पाकिस्तान के मुख्तलिफ उलमाए किराम पहुँचते हैं, काबिले तारीफ़ हैं कि उन्होंने इस तारीखी प्रोग्राम को कामयाब बनाने में रात दिन जद्दोजहद। दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आप तमाम की खिदमत को कबूल फरमाए और जज़ाए खैर से नवाज़े। फजल भाई आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद फजल है। वालों के लिए जो उर्दू ज़ुबान वाले हैं उनके लिए ये खुशखबरी की बात है, जो अपने इलाके में जहाँ पे उर्दू बोली जाती है उस जगह वो तौहीद ना सीख सके लेकिन यहाँ आके दावा सेंटर के ज़रिए अल्लाह ताला की तौफीक से वो किताब व सुन्नत को जान लिए, इल्म उनके दिलों में आया। अगर काश अल्लाह ताला इनकी ज़ुबानी इनके चेहरों को अल्लाह ताला अपने इलाक़ों में अगर नूर टीवी के ज़रिए बता दिया तो क्या ही खूब होगा कि वो लोगों के लिए एक हिदायत का ज़रिया बन जाए। हमारे अख़वान जिनके तासरात आपने सुने इसी पर अपने भाई मोहम्मद आकिल को इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। قال الله تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد محترم علماء کرام بزرگوں دوستوں اور قابل احترام دینی ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العالمین کا بے حساب اور بے انتہا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ایک بار پھر جدہ کے ساحل پر اس مخیم بحر السیفی میں یعنی اسلامک سمر کیمپ میں اس عظیم الشان خیمے کے اندر جمع فرمایا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں جس طرح سے یہاں جمع فرمایا ہے اسی طرح سے اللہ رب العالمین ہمیں اپنے عرش کے سائے میں بھی جمع فرمائے، ہمارے اس اجتماع پر رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمارے عمل اور علم میں اضافہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ حضرات اس عظیم الشان تاریخی سمر فیسٹیول میں تمام ذمہ داران کارکنان اور متعاونین کی جانب سے آپ کا اپنے مہمانوں کا اپنے قابل قدر علماء کرام کا استقبال کرتے ہوئے خوش آمدید کہتے ہیں، پرتپاک خیر مقدم کرتے ہیں
جن کے وجود سے قرآن و سنت کی شمعیں چاروں طرف روشن ہو رہی ہیں۔ اللہ رب العالمین انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ نور توحید کا تاریخی دینی اجتماع صاحب السمو الملکی الامیر خالد الفیصل آل سعود کی زیر سرپرستی منعقد ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ گورنر مکہ المکرمہ کو جزائے خیر دے، آپ کی عمر دراز فرمائے اور قرآن و سنت کے نشر و اشاعت کرنے کے مزید مواقع عنایت فرمائے۔ حضرات، آج کی اس شمع کو روشن کرنے والے دن رات دین کی خدمت میں مصروف جدہ دعوت سینٹر کے ذمہ داران کے تعاون سے ہم اور آپ یہاں جمع ہوئے ہیں، اور یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ جدہ دعوت سینٹر اور اس ناچیز کو مسلسل 4 سالوں سے اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق بخشی ہے کہ اردو زبان بولنے والے اور سمجھنے والے اہل جدہ، قرب جوار میں بسنے والے شہروں کے لوگ، سی ڈیز اور کیسٹوں کے ذریعے پوری دنیا کے لوگ یہاں ہونے والے دروس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ جدہ دعوت سینٹر کے ذمہ داران کو اللہ رب العالمین جزائے خیر عطا فرمائے، ہماری اس کاوش کو ہم سب کی نجات کا ذریعہ بنائے، اور اللہ رب العالمین حاسدوں کے حسد، بد نظروں کی بری نظر اور شیطان کے فریب سے ہمیں اور ہماری ٹیم کو محفوظ فرما لے، تاکہ ہم بہتر سے بہتر دین کی خدمت مستقبل میں بھی انجام دے سکیں۔ 5 ایام پر مشتمل یہ اجتماع سعودی عرب کی تاریخ کا اردو کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا اجتماع ہے، جس کے اندر پہلی بار جدہ دعوت سینٹر کی دعوت پر بر صغیر کے 14 جید علماء کرام شرکت فرما رہے ہیں۔ اعلانات کے ذریعے تمام تفاصیل آپ کی خدمت میں پیش کی جا چکی ہیں۔ آج آپ انشاءاللہ تعالی 3 تقاریر سماعت فرمائیں گے۔ یوں تو مزید گفتگو آپ سے ہوتی رہے گی، لیکن اب بلا تاخیر ہم اپنے علماء کرام کی جانب رخ کرتے ہیں تاکہ ہم اپنی جھولیوں کو علم سے بھر لیں۔ نور توحید کی جو محفلیں ہیں ان کا انعقاد ہو رہا ہے، اور یہاں سے الحمدللہ نور توحید دنیا بھر میں کیسٹوں کے ذریعے، سی ڈیز کے ذریعے، آڈیو کیسٹس کے ذریعے، ویڈیو سی ڈیز کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا میں پھیل رہا ہے۔ اس کے بعد اب ہم رخ کرتے ہیں فضیلت شیخ یاسر الجابری حفظ اللہ کی تقریر کی جانب۔ آپ نے گزشتہ کئی سالوں میں، جو اہل جدہ ہیں وہ بہت بخوبی جانتے ہیں کہ گزشتہ سالوں میں الحمدللہ بحر سیفی کے اسٹیج سے یا مختلف کانفرنس میں یا مختلف جو مساجد ہیں ان میں شیخ کے دروس یہاں پر ہوتے ہیں۔ آپ الحمدللہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ آج آپ کا جو عنوان ہے وہ کسی شاعر کی زبانی یوں ہے، وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ فلیتفضل فضیلۃ الشیخ یاسر الجابری مشکوراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال عز وجل: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
معزز علماء کرام، دینی اسلامی بھائیوں، قابل احترام اسلامی دینی ماں اور بہنوں، اور عزیز اور پیارے بچوں، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی، مکمل حمد، ہر قسم کی عبادت اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو ہمارا خالق، مالک، رازق اور معبود حقیقی ہے، جس کے لیے آسمان کے ستارے، زمین کے درخت سجدہ کرتے ہیں، اور کائنات کی ہر مخلوق جس کی تسبیح اور حمد بیان کرتی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس کے بعد ان گنت، بے شمار، لامحدود درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت للعالمین بنا کر توحید پھیلانے کے لیے، توحید کی طرف دعوت دینے کے لیے آخری نبی بنا کر مبعوث فرمایا۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ برادران السلام، معزز سامعین و سامعات، جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے اعلان کیا گیا کہ آج کی اس مبارک نشست میں مجھے جو موضوع دیا گیا ہے وہ اقبال کے شعر کا ایک مصرع ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ آج انشاءاللہ میں آپ حضرات کی خدمت میں توحید کی اہمیت اور اس کی ضرورت، اس پر کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ گفتگو کروں گا، کچھ باتیں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا۔ معزز سامعین، آپ جانتے ہیں، ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ساری کائنات کا اکیلا خالق، اکیلا مالک و رازق ہے، اور وہی در حقیقت ہمارا سچا معبود ہے کہ جس کے سوا کوئی اور بندگی اور عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں انسانوں کو پیدا کیا اور اپنی کتاب کے ذریعے، اپنے انبیاء کی زبانی، اپنے بندوں کو یہ بات بھی بتا دی کہ میں نے ان کو کس لیے پیدا کیا ہے اور میں ان سے کیا چاہتا ہوں، کیوں کر میرے بندے میرا حق ادا کر سکیں گے، ادا کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھنے سے یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پوری کائنات کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ لوگ اللہ کو پہچان کر، اس پر ایمان لا کر، اس کا حق اس کو دیں، اس کے ساتھ کوئی غداری نہ کرے یا اس کے ساتھ کوئی حق تلفی نہ کرے۔ سورہ داریات کی مشہور آیت ہے اللہ تبارک و تعالی، جس میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، مطلب آیت کا یہ ہے کہ میں نے جن اور انس کو، یعنی انسان اور جنوں کو، اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے جس بات کا حکم دیا، حکم دیتا ہے اپنے بندوں کو، ساری بنی نوع آدم کو، وہ توحید کا حکم ہے۔ ارشاد باری ہے یا ایہا الناس، اے کائنات کے سارے لوگوں، اعبدوا ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی۔
الذي خلقكم والذين من قبلكم، جو تمہارا بھی خالق اور تم سے پہلے لوگوں کا بھی خالق، لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں اس کا ڈر پیدا ہو جائے۔ معزز سامعین، ان دو آیتوں پر غور فرمائیے۔ پہلی آیت سورہ داریات کی، جس میں تخلیق انسان و جن کے مقصد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا، پیدا میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں، انسان اور جن۔ تو دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کا حکم سب سے پہلے، پہلا حکم قرآن کا، اقرا باسم ربک الذی خلق، سورہ علق کی آیت، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا پہلا حکم دیا گیا۔ لیکن ہم انسانوں کو اللہ کی طرف سے سب سے پہلا حکم کیا ملا؟ توحید کا حکم، توحید کا حکم، یا ایہا الناس، اے انسانو، اے میرے بندو، اے لوگو، اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو۔ رب پر سب کو ایمان، سب مانتے ہیں رب کون ہے، رب اللہ ہے، کافر بھی کہتا ہے رب اللہ ہے، اور مشرک بھی کہتا ہے رب اللہ ہے، یہودی بھی کہتا ہے کہ رب اللہ ہے، اور نصرانی مجوسی سب کہتے ہیں کہ رب ہمارا اللہ ہے۔ اللہ نے حکم دیا، جس کو تم رب کہتے ہو، جس کو تم خالق سمجھتے ہو، جس کو تم مالک و رازق سمجھتے ہو، اس کی عبادت کرو، اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو، الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، تمہارا خالق، تم سے پہلے لوگوں کا خالق، شاید کہ اس کے ذریعے تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر آ جائے۔ تو معلوم ہوا پیدائش کا مقصد توحید، اور انسانوں کو سب سے پہلا حکم توحید کا ملا۔ یہی نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ارادے سے ہر قوم و ملت میں اپنے ایک نبی اور پیغمبر کو مبعوث فرمایا۔ ولقد، اس کی دلیل قرآن مجید کی آیت، اللہ کا فرمان، ولقد بعثنا فی کل امت رسولا، ہم نے ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا، رسولا نکرا، ولقد بعثنا فی کل امت رسولا، ہم نے ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا ہے۔ کس لیے؟ اللہ رسولوں کو بھیجنے کا مقصد کیا ہے؟ توحید۔ آگے فرماتا ہے اللہ، ولقد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، اللہ کی عبادت کرو، طاغوت سے بچو۔ معلوم ہوا انبیاء کی بعثت کا بھی مقصد یہی ہے کہ لوگ اللہ کو پہچان کر اس کا حق توحید ادا کریں۔ تو دوسری آیت میں اسی بات کو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو دنیا میں مبعوث کیا سب کی طرف یہی وحی اتاری کہ میں سچا معبود ہوں، لوگوں کو بتاؤ، لوگوں کو معلوم کراؤ کہ عبادت کے لائق میں ہوں، چنانچہ لوگ میری عبادت کریں۔ اس آیت کریمہ سے بھی معلوم ہوا کہ تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کی بعثت کا مقصد توحید ہے۔ سورہ ہود قرآن مجید کی ایک سورہ ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مختلف پیغمبروں کا تنہا تنہا علیحدہ علیحدہ نام لے کر تذکرہ فرمایا ہے، اور ان کی دعوت کو بھی بیان کیا ہے کہ انبیاء کی دعوت کیا رہی۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کی دعوت کو بیان کیا، اور ایک آیت بار بار ملتی ہے سورہ ہود میں، نبیوں کا تذکرہ نام کے ساتھ اور ان کے دعوت کا تذکرہ کہ انہوں نے سب سے پہلے اپنی قوم کے سامنے کس چیز کو رکھا، اعبدوا اللہ، اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، لوگو، اللہ کی عبادت کرو جس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں۔ معزز سامعین، معلوم ہوا جس مقصد کے لیے ہم کو پیدا کیا گیا وہ توحید، ہم کو جس کا سب سے پہلے حکم دیا گیا ہے وہ توحید، اور انبیاء کو جس دعوت کو دے کر مبعوث کیا گیا، ہر نبی کو ان کی قوم کی طرف، وہ بھی توحید۔ یہی نہیں،
بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی طرف سے جس دین کو چن لیا اور اس کو انسانوں پر لازمی کیا کہ اس کو قبول کیا جائے، وہ دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے یہاں دین اسلام ہے۔ تو دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اب اللہ کے اس سچے دین کو چھوڑ کر اگر کوئی اور دین قبول کیا جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے کسی عمل کو قبول نہیں کرے گا، ہرگز قبول نہیں کرے گا، بلکہ قیامت کے دن وہ نقصان اٹھانے والوں میں شمار ہوگا۔ تو اسلام اللہ کا سچا دین ہے، اس کی بیس، اس کی بنیاد توحید ہے۔ حدیثوں میں مختلف الفاظ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حقیقت کو بیان کیا، جس میں سے ایک روایت متفق علیہ بخاری اور مسلم کی آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے۔ سب سے پہلے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، سب سے پہلی چیز جو اسلام کا رکن ہے، اسلام کی بنیاد ہے، وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید۔ اسی طریقے سے بخاری اور مسلم کی ایک دوسری مشہور حدیث ہے جس کے یہ الفاظ ہیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک گدھے پر سوار تھا، کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار، فقال یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ، قلت اللہ ورسولہ عالم، قال حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکو بہ شیئا وحق العباد علی اللہ الا یعذب من لا یشرک بہ شیئا الی آخر الحدیث رواہ البخاری و مسلم۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ گدھے پر بالکل پیچھے بیٹھا ہوا تھا، ان کی ردیف پیچھے ان کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اے معاذ کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق کیا ہے بندوں پر، اور بندوں کا حق اللہ نے اپنے اوپر کیا رکھ لیا ہے؟ یہ ترجمہ کریں گے، بندوں کا حق اللہ نے اپنے اوپر کیا رکھ لیا ہے؟ میں نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا حق اللہ علی العباد، اللہ کا حق سارے انسانوں پر، سارے بندوں پر یہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے۔ کیسے؟ مشرکوں کی طرح نہیں، کفار مکہ کے جیسے نہیں، ملاوٹ والی نہیں، بلکہ اخلاص کے ساتھ عبادت۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں حق اللہ علی العباد، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ بندے اللہ کی عبادت کریں ایسے کہ اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں۔ توحید۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آگے فرماتے ہیں اللہ نے اپنے اوپر بندوں کے اپنے اوپر بندوں کا یہ حق رکھا ہے کہ اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا، جو اللہ کا حق زمین پر ادا کر کے آئے گا کہ اللہ کی توحید کو سمجھے گا، اس کے مطابق زندگی گزارے گا، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرے گا، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ اس کو عذاب نہیں دے گا، اللہ نے یہ حق اپنے اوپر رکھا ہے کہ میں اس کو عذاب نہیں دوں گا جو میرا حق دنیا میں رہ کر ادا کرے گا۔ معلوم ہوا توحید اللہ کا حق ہے، اللہ رب العالمین کا سب سے پہلا حق۔ انہی آیتوں کو اور حدیثوں کو سامنے رکھتے ہوئے علماء کرام نے اس بات کو یقینی طور پر بیان کیا ہے، متفق طور پر تمام اہل السنہ والجماعہ کے علماء نے یہ بات بیان کی ہے کہ ایک مکلف پر، ایک انسان پر سب سے پہلے یہ واجب ہے کہ وہ توحید کو سیکھے، توحید کو سمجھے، کیونکہ یہ اصل ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہاں تک بیان کیا ہے اپنی کتاب میں کہ القرآن کلہ فی التوحید، قرآن مکمل کا مکمل پورا توحید کے بارے میں موجود ہے، القرآن کلہ فی التوحید، فرماتے ہیں قرآن پورا کا پورا توحید کے بارے میں بتایا گیا ہے، بلکہ توحید کے بارے میں اترا ہے، وہ حقوق ہی اور اس کے حقوق کو بیان کیا ہے، وہ جزائی ہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو حق
توحید ادا کریں گے، اللہ کا حق اللہ کو دیں گے، اس کے ساتھ خیانت نہیں کریں گے، تو ایسی صورت میں ان لوگوں کے لیے کیا بدلہ ہے؟ یہ آیتیں آپ کو ملیں گی. وفی شان الشرک واہلہ وجزائہم، اور توحید کے برخلاف جو شرک ہے اس کو جن لوگوں نے اپنایا ان کے بارے میں قرآن نے تفصیل سے بیان کیا، ان کے بدلوں کو بیان کیا. الغرض یہ کہ شروع سے لے کر سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک اگر کوئی غور سے قرآن کی آیتوں کا مطالعہ کرے، پورا قرآن مختلف انداز سے مختلف طریقوں سے توحید کو بتاتا ہے. یا تو ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے قول کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھوں. بیان فرماتے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے یہ عظیم شاگرد علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ قرآن میں یا تو اللہ کے بارے میں، اس کے اسماء و صفات کے بارے میں، اس کی ربوبیت الوہیت اسماء و صفات کے بارے میں آیتیں آپ کو ملیں گی، یا قرآن مجید کی آیتوں میں آپ کو یہ چیز نظر آئے گی کہ جو اہل التوحید ہیں جنہوں نے اللہ کو پہچان کر ایمان لایا، اللہ کا حق اللہ کو دیتے ہیں، تو دنیا میں ان کے لیے کیا ہے اور مرنے کے بعد آخرت میں ان کے لیے کیا رکھا گیا ہے، قبر کی زندگی اور اس کے بعد کے مراحل میں ان کے لیے کیا رکھا گیا ہے، یہ آیتیں آپ کو نظر آئیں گی. تو وہیں قرآن میں دوسری آیتیں آپ کو ایسے ملیں گی جو توحید کے خلاف دنیا میں اڑ گئے، کھڑے ہو گئے، شرک کو گلے لگایا، توحید کو ٹھکرایا، ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ دنیا میں کیا جائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے اہل الشرک کے لیے آخرت میں کیسی کیسی سزائیں، جہنم میں کیسے کیسے عذاب اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھے ہیں. تو کہیں امر اور نہیں، جو تقاضا ہے توحید کا، اللہ تعالیٰ کے اوامر، اللہ تعالیٰ کے نواہی، یہ آپ کو نظر آتے ہیں. الغرض یہ کہ شروع سے آخری تک قرآن مختلف انداز سے توحید کو بتاتا ہے. برادران اسلام، اس سے توحید کی اہمیت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. یہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ اٹھیے، دعوت کا کام کیجئے، تبلیغ کا کام کیجئے، لوگوں کو بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کیا چاہتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے اپنی دعوت کے مشن کو، دعوت کے کام کو شروع کیا. کس چیز کو مرکز بنایا؟ اپنی دعوت کا مرکز، جبکہ اخلاقی برائیاں مکہ میں پائی جاتی تھیں، مکہ میں اخلاقی برائیاں پائی جاتی تھیں، مکہ شہر میں اللہ کی حکومت نہیں چلتی تھی، بندوں کی حکومت تھی، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس چیز سے اپنی توحید کا، اپنی دعوت کا آغاز کیا؟ مرکز کس چیز کو بنایا دعوت کا؟ توحید کو. توحید کو عربوں کے سامنے، جو عرب سمجھتے تھے، عربی جانتے تھے، فصیح عربی بولنے والے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سامنے توحید کو رکھا، فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا عند اللہ تملک العرب والعجم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے مکہ کے باشندو، میری دعوت حق کو قبول کر لو. لا الہ الا اللہ کی دعوت، ان کو معلوم تھا لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے، وہ جانتے تھے الہ کا معنی، لا کا معنی، اللہ کب استعمال، کہاں استعمال کیا جاتا ہے، اور اللہ کس کو کہتے ہیں. اللہ پر ان کا ایمان تھا، اللہ پر ان کا ایمان تھا، اللہ کو خالق، رازق، مدبر مانتے تھے، اس کے اسماء و صفات، جیسے کہ قرآن کی آیتوں میں بہت مختلف انداز سے سورہ زخرف کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کو بیان کیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سامنے توحید کو رکھا اور بیان کیا تم لا الہ الا اللہ، اس سچی دعوت، اس حقیقی دعوت کو قبول کر لو. اس کے دو عظیم فائدے، ایک دنیا کا فائدہ اور ایک اخروی فائدہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے اخروی فائدہ، جو اصل ہوتا ہے، اس کو بیان فرمایا، تفلحوا عند اللہ، اللہ کے پاس کامیاب ہو جاؤ، توحید کو اپنا لو، اللہ کے پاس کامیاب ہو جاؤ گے. اور دوسرا تملک العرب والعجم، عرب و عجم کے تم مالک بن جاؤ گے. قرآن نے دوسرے اندر، دوسری جگہ قرآن مجید کی دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ اگر بندے، بلکہ وعدہ کیا ہے اللہ نے قرآن کی آیت میں کہ اگر بندے میرے حق کو ادا کریں گے، یعبدوننی ولا یشرکو بی شیئا، میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، تو ایسی صورت میں میں ان کو امن دوں گا، ان کا دین قائم ہوگا، زمین ان کو ملے گی، بادشاہت سب کچھ ان کو ملے گی، بشرط یہ کہ یعبدوننی ولا یشرکو بی شیئا، وہ میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. برادران اسلام، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت کا آغاز کیا توحید سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید سے اپنی دعوت کا آغاز کیا، اور ذہن میں رکھے اس بات کو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاں مبعوث ہوئے مکہ شہر، اور جن کے سامنے آپ نے دعوت رکھی توحید کی، وہ اللہ کو رب مانتے تھے، وہ اللہ کو خالق مانتے تھے، اللہ کو رازق مانتے تھے،
مدبر الامور ہے اللہ جانتے تھے، عزیز اور علیم ہے معلوم تھا۔ قرآن نے ان کے بارے میں مختلف طریقوں پر سوال ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے جب تشریف لے دیتے، جب مصیبت اپنی آنکھوں سے دیکھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے۔ دعو اللہ، قرآن کہتا دعو اللہ مخلصین له الدین، اخلاص کے ساتھ اللہ کو پکارتے کہ اللہ ہماری کشتی کو بچا دے، ہماری کشتی کو بچا لے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا کو سنتا، ان کی پکار کو سنتا۔ فلما نجاہم من البحر، جب اللہ نجات دیتا ان کو، اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے۔ اور کیسے ان کا شرک، وسیلوں کو انہوں نے شرک کرا، شرک کو وسیلے کو اپنا سکے، اپنے اور اللہ کے درمیان کچھ لوگوں کو، بعضوں نے پیغمبروں کو رکھا، بعضوں نے صالحین کو رکھا، اور بعضوں نے فرشتوں کو رکھا۔ اس طریقے سے تقرب کے درس جیسا کہ قرآن نے بیان کیا، ما نعبدہم الا ليقربونا الی اللہ زلفا، وسیلے ان کا اصل شرک تھا جس کو روایت کرا قرآن کی آیتوں کی روشنی۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے، اس توحید کو سمجھے آپ۔ توحید کی اہمیت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام ان لوگوں کے سامنے، جو لوگ آلریڈی یہ ساری چیزیں مانتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے لا الہ الا اللہ توحید کی دعوت رکھی اور ان سے کہا کہ اس کو اپنا۔ ان لوگوں نے کہا جعل الہ الہ واحد ان ھذا لشیء عجب، کہ ہمارے سارے معبودوں کو چھوڑ کر ہم ایک معبودوں کو بدل، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معبود ایک کر دیا جو کہ بہت سارے تھے ہمارے پاس، ان ھذا لشیء عجب، یہ تو بڑی عجیب چیز ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو توحید کی دعوت، ایک دو مہینے نہیں، ایک دو سال نہیں، عربی زبان سمجھنے والے لا الہ الا اللہ کا معنی ان کو معلوم تھا، معنی اللہ کو رب رازق ماننے والے۔ بلکہ علماء اکرام نے قرآن کی آیتوں کی روشنی میں اس چیز کو بتایا ہے کہ وہ لوگ نماز پڑھتے تھے، وہ لوگ حج کرتے تھے، وہ لوگ روزہ رکھتے تھے، وہ لوگ اللہ کو پکارتے تھے، مشکل کے وقت، مصیبت کے وقت اللہ کو پکارتے تھے، اللہ کو نفع والا سمجھتے، نفع کا مالک سمجھتے تھے، نقصان اس کے ہاتھ میں ہے یہ سمجھتے تھے، یہ سب کچھ سمجھتے تھے۔ لیکن اصل توحید جس کو لے کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معروف کیا گیا، توحید العبادہ، توحید الالوہیہ، یہ ان کے پاس تھی۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کی 13 سال کی زندگی میں، 13 ایئرس عربی میں ان کو دعوت توحید دیتے اور شرک سے دعوت دیتے، قرآن کی آیتیں اترتی نہیں تاکہ توحید کی اہمیت ان کو معلوم ہو اور توحید کی حقیقت ان کو سمجھ میں آئے۔ معزز سامعین، آج ہم سمجھتے ہیں کہ توحید کی ضرورت نہیں ہے، آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ توحید مکمل سب کو معلوم ہو گئی۔ ہم انڈیا اور پاکستان کے رہنے والے، جہاں پر توحید کے خلاف شرک کے بازار گرم، بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بڑے بڑے کبار علماء نے اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹوں سے تفصیل کے ساتھ شرک، اس کی اقسام، اس کی مثالوں کو تفصیل کے ساتھ حضرات کے سامنے رکھا ہے۔ آپ جانتے ہیں اچھی طریقے سے کہ ہمارے ممالک میں کس قدر توحید کے خلاف کام کیا جاتا ہے، جماعتیں کام کر رہی ہیں مختلف قسم کے توحید کے خلاف، اور وہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں، جیسے کہ مشرکی دعویٰ کرتے تھے، ہم کو معلوم ہے تو وہ سمجھتے تھے کہ توحید ہم جانتے ہیں، اللہ کو رب مانا، اللہ کو مالک مانا، یہی تو، اور جو وسیلہ لگاتے تھے، جو شرک اللہ نے کہا قرآن میں، تقرب کو شرک کہا، تعظیم کے پاس اس کو اللہ نے شرک کہا قرآن کی آیتوں میں، وہ اس کو شرک نہیں سمجھتے تھے۔ بالکل آج عزیز، آپ ان کے حالت کو سامنے رکھیں، آج کے مسلمانوں کے حالت کو سامنے رکھیں، وہ کلمہ نہیں پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ، اس کے باوجود وہ کام کرتے تھے جو آج کا ہمارا بھائی، آج کی ہماری بہن کلمہ پڑھ کر اس کے خلاف، وہ کام انہوں نے کیے جو جیسے مثال میں نے تھوڑی دیر پہلے قرآن کی آیت کی روشنی آپ کو دی کہ کشتی ڈوبنے لگتی، مصیبت ان کی آنکھوں کے سامنے ہوتی، اللہ یاد آتا، اللہ کو پکارتے۔ آپ مجھے بتائیے کیا ہمارے ممالک میں مصیبت کے وقت، مشکل کے وقت اللہ کو پکارا جاتا ہے، یا دادا کو پکارا جاتا ہے، پیر کو پکارا جاتا ہے، ولی اللہ رسول اللہ کو پکارا جاتا ہے؟ شرک کا بازار گرم ہے اور شرک عمل کے قبول ہونے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھو تاکہ اندازہ ہو کہ شرک ایسی خبیث چیز ہے کہ جو انسان کے اعمال کو قبول ہونے سے روک دیتی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک کے بعد ایک 18 پیغمبروں کا ذکر کیا ہے، وہ دل کا حجت لا آتینا ابراہیم علیہ السلام سے تذکرہ شروع ہوا، 3-4 آیتیں، 18 پیغمبروں کا ذکر اللہ کر رہا ہے، اس کے بعد آگے فرماتا ہے
وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اللہ کہتا اگر یہ بھی 18 پیغمبر جن کی پیغمبر کا مقصد یہ ہے کہ توحید کو سچا ہے, اگر یہ اپنے مقصد میں پورے نہیں اتریں گے, یہ لوگ خود توحید کے خلاف رہیں گے, شرک اپنائیں گے, شرک کو کریں گے. اللہ نے قرآن میں فرما دیا وَلَوْ أَشْرَكُوا, اگر یہ شرک کریں گے لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تو ان کے سارے اعمال کو اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی طرف یہ وحی اتار رہے ہیں جو ہم نے آپ سے پہلے پیغمبروں کی طرف بھی وحی بھیجی, کیا لئن اشرکت, کہ اے نبی اگر آپ سے بھی توحید کے خلاف شرک کا عمل ثابت ہو گیا یا کر دیا آپ نے شرک کو, لیحبطن عملکم, آپ کے سارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے, ولتکونن من الخاسرین, اور قیامت کے دن آپ بھی نقصان اٹھانے والے ہوں گے. برادران اسلام, شرک انسان کے عمل کو برباد, اس کے علاوہ اللہ کی مغفرت نہیں ہوتی ہے, ان اللہ لا یغفر الشرک بہ, اور بھی بہت ساری چیزیں جیسا کہ اللہ نے فرمایا اگر ایمان کے بعد توحید پر قائم نہیں رہیں گے اور شرک کا کام نہیں کر رہے, شرک سے اپنے آپ کو نہیں بچائیں گے تو ایسی صورت میں زمین سے امن ختم ہو جائے گا اور زمین میں بدامنی پھیل جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کی آیت میں ارشاد فرماتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, جو ایمان لا کر اللہ کو مان کر توحید کے مطابق زندگی نہیں گزاریں گے اور اپنے ایمان کو ظلم یعنی شرک سے نہیں بچائیں گے تو ایسی صورت میں ان کے اعمال بھی برباد کر دیے جائیں گے, تو یہ شرک کا دنیا میں نقصان ہوتا. مجھے کہنا یہ ہے آپ سے میرے بھائیوں کہ توحید کی یہ مختصر سی اہمیت میں نے آپ کے سامنے رکھی, جو اصل اصول ہے, اصل بنیادی چیز ہے, اساس ہے, اور اس کے خلاف شرک اتنی خبیث چیز ہے کہ جس کے بارے میں جتنا بیان کیا جائے کم. اب کرنا کیا ہے, کیا توحید کو نہیں سیکھنا ہے؟ آج سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ ہم توحید پڑھیں, توحید سیکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, سورہ محمد کی آیت ہے. اللہ فرماتا ہے کہ تو اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حکم نبی علیہ السلام والسلام اور آپ کے ساتھ سارے امتوں کو دیا جا رہا ہے, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ, آپ علم حاصل کیجیے لا الہ الا اللہ کا جو توحید کا کلمہ ہے, وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, اپنے گناہوں سے معافی مانگیے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کو دلیل بنا کر اپنی کتاب میں ایک باب باندھتے ہیں, باب العلم قبل القول برابر, لوگوں کو تبلیغ کرنے سے پہلے, لوگوں کو بتانے سے پہلے اور خود عمل کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ تم توحید کو سیکھو, توحید کا علم جانو. اس میں توحید کی اہمیت معلوم ہوتی ہے اور توحید کا علم لینا کتنا ضروری ہے. آج لوگ کام کر رہے ہیں, کوئی اسلامی حکومت قائم کرنے کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور یہ سمجھ رہا ہے کہ حق کے راستے میں, جبکہ یہ طریقہ اور اس طریقے سے یہ جو جماعت کام کر رہی ہے کہ اسلامی حکومت کا نفاذ ہو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں ہے, بلکہ بہت ہی مختصر کے وقت کا خیال کرتے ہوئے میں آپ کو بتا رہا ہوں, مختصر طور پر یہ ہے توحید الوہیت, اللہ کی عبادت زمین پر کی جائے, اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا جائے, یہ ہمارا ٹارگیٹ ہو, یہ ہماری عبادت ہو, اور اس کا نتیجہ لازمی یہ ہوگا کہ انشاءاللہ جب اللہ کی عبادت ہوگی تو پھر اللہ کے قوانین پر بھی عمل کیا جائے گا. لیکن اس کو بیس بنا کر کام کرنا, جیسے کہ جماعت نے مشن بنا لیا ہے, یہ اللہ کے نبی علیہ السلام اسلام کا طریقہ نہیں ہے. اسی طریقے سے ایک جماعت نے اپنے ذمے اس چیز پر کھا ہے کہ ہم اخلاق میں کام کریں گے, اخلاق کے چیپٹر میں کام کریں گے, لوگ نماز نہیں پڑھ رہے, لوگ باڑی نہیں چھوڑ رہے, لوگوں کو جو ہے تخنوں سے نیچے کپڑے ہیں وغیرہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں ہم چیزوں کو ہم ہٹائیں گے اور لوگوں میں اخلاق لائیں گے, ہم پکڑ پکڑ کر سمجھائیں گے بھائی نماز کو چھوڑو, بھائی نماز کو چھوڑو, بھائی اخلاق کو اپنا. لیکن معلوم ہونا چاہیے ان بھائیوں کو بھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا یہ طریقہ نہیں ہے, لازمی ضروری ہے دعوت میں منہج کا اپنانا. نبی علیہ السلام کی نے اپنی دعوت میں توحید کو مقدم رکھا, اور ہمارا کام بھی ہے کہ ہم علم حاصل کرنے کے بعد توحید کو مقدم رکھیں اور اسی طریقے سے کام کریں جس طریقے سے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کیا. وہ کون سی نماز ہے, وہ کیسے نماز قبول ہوگی جس کے پاس توحید ہے؟ ارے وہ تو شرک بھی پڑتا تھا, اللہ نماز کرتا تھا لیکن شرک تھا, تو ضروری ہے کہ توحید اور شرک پر کام کیا جائے اور لوگوں کو سمجھایا جائے توحید کی حقیقت کیا ہے, شرک کا نقصان کیا ہے, شرک کیا تو کس کو. لیکن ایسے ہی صرف نماز کو بلانا اور اخلاقیات کی تعلیم دینا اور اس کو مرکز بنانا دعوت کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. کسی نے جہاد کو پکڑ لیا کہ نہیں, مارنا کا اسلام کا ایک طریقہ
طریقہ ہے جو مسلمان ہے وہ ہمارا بھائی ہے، جو مسلمان ہے پکڑو مارو پکڑو مارو پکڑو مارو، یہ اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ انہوں نے توحید کو مقدم رکھا، 13 سال مکہ میں کام کر رہے ہیں، ارے مکہ میں کام کر رہے ہیں جو عربی سمجھنے والے ہیں، آپ سعودی عرب میں آپ رہتے ہیں، سعودی عرب میں کتنے دروس کتنی کتابیں کتنے محاورہ کتنے کانفرنس یہاں پر ہوتے ہیں عقیدے کے بات پر، جبکہ یہ لوگ کے پاس عقیدہ موجود ہے، آپ دور دور جائیں کہیں آپ کو درگاہ مزار شرک کرتے ہوئے کام نظر نہیں آئیں گے، ہمارے ممالک میں اس چیزوں کے بازار گرم ہے، اور افسوس کے ساتھ ہم نے توحید کو معمولی سمجھا ہے، توحید کیا ہے اللہ کو معلوم ہے، ہم کہتے ہیں اللہ ایک ہے، اللہ کو پکارنا، اللہ کو اللہ کی بات کرنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، بس اتنا ہی نہیں، آپ بتائیے مجھے کتنے ہم میں سے لوگ ہیں جنہوں نے توحید کو پڑھا، آپ اپنے اندر چھان کر دیکھیے، واللہ ہی نہیں، کیا کبھی کسی نے ایک کتاب پڑھی ہے توحید کی، کشف شبہات، اصول ثلاثات، کتاب التوحید اردو میں انگلش میں مختلف زبانوں میں چھپی ہے، کیا پڑھی ہے کسی نے کتاب کسی عالم کے پاس توحید کی، کیسے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے انہوں نے کام کر دیا، ضرورت اس بات کی ہے کہ توحید کو ہم پڑھیں سمجھیں اس کی ڈیٹیل، کوئی کہتا ہے اگر شوہر کے کہنے پر کوئی عورت فلم دیکھنے جائے گی تو وہ شرک کا کام ہو، کہاں سمجھا شرک کو، کیا یہ شرک ہے، توحید کیا سمجھتے ہیں کہ صرف اللہ کو پکارنا بس یہی توحید ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، ضروری ہے پڑھنا علم حاصل کرنا، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، ارے چھوٹی چھوٹی کتابیں ہیں کشف شبہات اصول ثلاثات جو موٹی موٹی بنیادی جو میرے زبان پر آ رہی ہیں، اللہ کے لیے پڑھیے، ایک درد اپنے سینے میں رکھیے، قوم شرک میں مبتلا ہے، ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کو شرک سے نکالنا ہے، کیونکہ یہ جہنم میں پہنچانے والا راستہ ہے، عمل کتنا بھی کیوں نہ کر لے انسان اگر شرک کی ملاوٹ ہے، آپ جانتے ہیں بے شمار حدیثیں ہیں پر وہ آدمی جہنم میں پھینک دیا جائے، کوئی عمل اللہ قبول نہیں ہوگا اگر وہ شرک لے کر آئے گا، بخاری مسلم کی تفصیل حدیث وقت اتنا نہیں ہے کہ ساری حدیثیں آپ کے سامنے رکھو، بتانا یہ ہے اس کی اہمیت کو سمجھے، پڑھے اسٹڈی کرے توحید کو سیکھے، ایک کتاب بھی آپ نے اب تک نہیں پڑھی، میں پورے مسلم کے اقتصاد کے ساتھ کہ میں یہاں کا رہنے والا ہوں، میں بہت کم لوگ ہوں گے جنہوں نے مکمل توحید کی کتابوں کو پڑھا، اور ایسے زیادہ ہوں گے جنہوں نے ایک کتاب بھی مکمل توحید کی نہیں پڑھی، کتاب بھی پڑھتے ہیں کیسے ہوا ہے، علماء سے سیکھے بیٹھ کر توحید کیا ہے، اس کی حقیقتیں کیا ہے، اس کی تفصیلی چیزیں کیا ہے، تفصیلی ابواب چیپٹرز لیسنز کیا ہے، تاکہ ہم کو معلوم ہو، اس کے بعد ہم کام کریں، لوگوں سے شرک کو ہٹائیں اور توحید کو پھیلائیں، لوگوں کو بتائیں کلمہ پڑھ کر ہمارا بھائی شرک کا کام کر رہا ہے، کلمے کے خلاف کام کر رہا ہے، میرے بھائی ضرورت ہے اس کو دھتکارنا نہیں، اس کو باہر نہیں کرنا، یہ نبی علیہ السلام کا طریقہ نہیں ہے، یا اس پر کفر مشرک ہونے کے کافر ہونے کے فتوے نہیں لگانا، بلکہ اس کو پکڑنا سمجھانا، میرے بھائی تم کلمہ پڑھتے ہو لا الہ الا اللہ، اس کے معنی کو تو سمجھو، اس کے مطلب کو تو سمجھو، اس کے شروع کو جانو، اس کے تقاضوں کو سمجھو، اور اس کے مطابق عمل کرو، یہ طرح ہونی چاہیے، افسوس کے ساتھ بہت کم یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے، ہم بھلاتے ہیں اسے مشرک اور کفر کو، کفر کافر بولنا بہت آسان ہے میرے بھائی، لیکن جو آدمی انجانے میں جو چاہے گا شرک میں پڑا ہوا ہے اس کو حکمت معینہ حسنہ یا جلال بلدی یہ احسن جو تین مراتب منحج دعوت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیے اس کو سامنے رکھتے ہوئے علم حاصل کرنے کے بعد اس کو سمجھانا کہ میرے بھائی تم کون سے راستے پر جائے، نبی علیہ السلام صاحب کی حدیث مجھے یاد ہے، تم اشارہ کرو، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کھینچ رہا ہوں جہنم سے، تم کو جہنم سے دور کر رہا اور تم ہو کے مجھے چھوڑ کر جہنم میں جانے کے پیچھے لگ رہے، نبی علیہ السلام کہتے ہیں نبی علیہ السلام کے بارے میں آیا قرآن میں اللہ نے کہا کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے، یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے توحید کو بدلنے لگا، یہ کتاب محمد رسول اللہ کے پاس تھی اخبار میں کیوں نہیں ہے، ضرورت ہے اس بات کی، آج سب سے زیادہ ضرورت یہی ہے کہ توحید کو سمجھے، توحید کو تفصیلی طور پر پڑھیں سمجھیں، ایک اسٹیج سے ایک تقریر سے ایک کیسٹ سے توحید مکمل نہیں سمجھی جا سکتی ہے میرے بھائی، علماء موجود ہیں، مجھ سے زیادہ جاننے والے لوگ موجود ہیں، توحید کو پڑھنا پڑے گا، اس کا علم ہونا ضروری ہے، تفصیل پر بنیادی کتابیں ہیں یہ اردو میں موجود ہیں، کیوں نہیں پڑھتے ہیں لے کر آپ، اس لیے سلاسل شروع سے آخر تک سمجھ کر خود نہ سمجھے تو علماء سے سمجھ کر پڑھنے پڑھو، کتاب توحید محمد نبی اللہ وہاب رحمتہ کی جامع زبردست کتاب ہے، ایک مرتبہ بڑے تفصیل سے علماء سے پوچھ لیجیے میں نے سمجھا اس کا مطلب کیا، کیا زبردست کتاب ہے یہ، بنیادی کم سے کم ایک بھی چیز توحید کو تو معلوم ہو جائے، اس کے بعد بڑی بڑی کتابیں ہم پڑھیں، ضرورت ہے سب سے زیادہ کہ ہم اس حقیقت کو سمجھیں، توحید کی بہت زیادہ اسلام میں اہمیت ہے، اور اس کی ضرورت یہ ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور دوسروں تک اس توحید کو پھیلائیں اور اس توحید کے بارے میں تفصیل سے بتائیں، شرک کی حقیقتوں کو سمجھیں اور لوگوں کے سامنے بتائیں کہ یہ شرک ہے یہ شرک نہیں، ہر عمل شرک نہیں ہوتا، ہر گناہ شرک نہیں ہوتا، تفصیل کی طور پر پڑھ کر مطالعہ سڑی کے بعد ان کو بتائیں کہ یہ شرک ہے، اس سے اپنے آپ کو بچائیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ عہد کریں کہ انشاءاللہ ہم سن کر عمل کریں گے۔
اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اپنا سٹیج اپنا وقت ختم کرنے سے پہلے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ابھی اسی وقت عہد کریں کہ انشاءاللہ توحید کی کتابیں ہم پڑھیں. توحید سب سے پیارا اس کے بعد توحید سب سے اچھا چیز ایک مسلمان کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. میں اس کی دعوت آپ کو دے رہا ہوں کہ آپ پڑھیں اسے تفسیر کو سنا بہت الحمدللہ بہت جانتے ہیں انشاءاللہ ہم سے زیادہ جانتے ہیں پڑھیں کتابوں علماء نے جو پرانے علماء ہیں ان کے قلموں میں ان کے الفاظ میں بڑا علم موجود ہے میرے بھائیوں اس کو پڑھیں. ایک شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک جملہ کہتے ہیں صفات کے بارے میں القول فی الصفات کا القول فی الصفات کا القول فی الذات یہ جملہ ہے اس کی تفسیر انہوں نے بیان کی. کتابیں عقیدہ عقیدے کے سلسلے میں مختلف کتابیں ان کی کتابوں کی شرح کی گئی آپ اللہ کے لیے پڑھیں. اللہ کی توحید دنیا کا سب سے پیارا بیوٹیفل سب سے زبردست سبجیکٹ توحید کا اس کو پڑھیں. یہ ہے کریں کہ انشاءاللہ آپ سے پڑھیں گے کہیں انشاءاللہ توحید پڑھیں گے انشاءاللہ توحید سمجھیں گے انشاءاللہ اور دوسرے بھائی بہنوں تک اس کو اچھی طریقے سے پہنچیں انشاءاللہ. اللہ ہم نے کہا ہے تو نے سنا ہے اللہ تو گواہ رہنا ہم نے توحید کی اہمیت کو مختصر طور پر پیش کر دیا. اللہ کہنے والے کو سب سے پہلے سننے والوں کو اس کے بعد اور تمام مسلمان بھائیوں کو توحید کی تفاصیل کو سمجھنے پڑھنے سٹڈی کرنے گہری طور گہرائی سے مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک سانس رکھ توحید پر رکھ اور جب سانس بند ہو جائے ختم ہو جائے زندگی توحید پر ختم ہو. اللہ شرک اکبر و اصغر خفی و جلی تمام قسم کے شرکیات سے ہماری زندگیوں کو ہمارے عقیدوں کو ہمارے اعمال کو ہماری زندگیوں کو ہمارے بھائی بہنوں کی زندگیوں کے شرکیات سے محفوظ رکھ. آمین. وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے نور توحید کا اتمام ابھی باقی. جاہلیت کے اندھیروں کو مٹائیں اور نور توحید سے گھروں کو منور کر دیں. کیا آپ دیکھنا پسند فرمائیں گے کہ شرک کس طرح سے پنپ رہا ہے؟ لیجئے ملاحظہ فرمائیے. محترم ناظرین اکرام، یہ شخص اس بات کا دعویٰ کر رہا ہے کہ خواجہ کا سکہ چلتا ہے جبکہ قرآن کریم کا دعویٰ اس کے بالکل برعکس ہے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. بھلا کون ہے جو حاجت مندوں کی دعائیں قبول کر کے پریشانیوں کو دور کرتا ہے اور تم کو زمین کا خلیفہ بناتا ہے؟ کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہے؟ حضرات، یہ عقیدہ جو یہاں فلم میں بیان ہوا ہے قرآن کے عقیدے کی صریح مخالفت کر رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی وفات اس حالت میں ہوئی کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا تھا تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. اب فیصلہ آپ کو خود ہی کرنا ہے کہ کون سا دین اس لائق ہے کہ دنیا میں پھیلے، وہ دین جو اللہ نے نازل فرمایا یا مسلمانوں کا خود مرتب کردہ دین. مجھ سے پورا نہ ہو سکو، سکینہ پانی مانگے گی، مجھ سے برداشت نہیں ہوگا تو عباس کیا کروں؟ کیا مولا میرا لاشا اٹھا کے عمر سعد کو دے دینا اور کہنا عباس کہتا تھا کہ جتنے گورے دوڑانے ہو میرے لاشے پہ دوڑا لے، میرے آقا کی لاش پہ مال نہ کرے. عباس اللہ صحیح ہو گئے، عباس کا اگر مولا حسین نے اٹھایا اٹھا کے خیمہ میں چلے آئے. روایات کہتی ہے جب اکبر کا لاشا آیا تھا بی بی زینب نے کہا تھا وہ اکبر، جب قاسم کے ٹکڑے آئے تھے تو بی بی نے کہا تھا وہ قاسم، جب عباس کا خالی علم آیا تو بی بی زینب نے سر سے چادر اتار دی اور یہی کہا وہ حجاب. میں قادری ہوں شکر ہے رب کا
गरीब का अपना सवाल दो दौर हाजिर में इस्लाम और मुसलमानों को हर तरफ से चैलेंजेस का मुकाबला है और हम उस वक्त तक इन हमलों से अपना दिफा नहीं कर सकते जब तक कि इस्लाम की सही तस्वीर को मंजरे आम पर पेश न किया जाए। मगरबी मीडिया ने हमारे ऊपर जो लेबल लगाया है वो इतना खतरनाक नहीं जितना कि हमारे अपने नादान भाइयों ने लगाया हुआ है। आज मुसलमान को मुशरिक बनाकर पेश किया जा रहा है, उन्हें कब्र का पुजारी बनाकर दिखाया जा रहा है, आज के मुसलमान को दरगाहों के चक्कर में डाल दिया गया है, तावीज़ घंटे मुसलमान का शार बना दिए गए हैं, जबकि तमाम उमूर निहायत ही खतरनाक हैं और शिर्की आमाल हैं। क्या आप ऐसे दीन को अपने भाइयों के लिए पसंद करते हैं? हमारा जवाब है नहीं, हरगिज नहीं। हम पसंद करते हैं कि तौहीद की दावत आम हो। क्या आप नहीं चाहते कि मुसलमानों को इन फिजाई हमलों से बचाया जाए? आए देखें किस तरह के हमले मुसलमानों पर हो रहे हैं। पाकिस्तानी मुआशरे में बेशुमार लोग रूहानी सुकून के लिए दरगाहों और मज़ारों पर मनते मानते हैं और मसाइल के हल के लिए पीरों और फकीरों से दुआएं कराते हैं। हमारे अक्सर साबिक और मौजूदा हुक्मरान भी ऐसी ही रूहानी शख्सियात के अकीदतमंद हैं। साबिक सदर जनरल अयूब खान, जनरल ज़ियाउल हक और साबिक वज़ीरे आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, मियाँ नवाज शरीफ और नामवर सियासत दलों की एक बड़ी तादाद रूहानी शख्सियात और पीरों फकीरों की अकीदतमंद है शख्सियात से रबते थे। उनमें सबसे ज्यादा शोहरत मानसहरा के इलाके लसा नवाब के बाबा तनक्का को हासिल है। बाबा तनक्का ने नवाज शरीफ की कमर पर 3 छड़ियां मारकर नवीस सुनाई थी कि तू बादशाह बनेगा। बाबा तनक्का की पेशनगोई सच साबित हुई और वो वजीर आजम बन गए। वजीर आजम बनने के फौरी बाद मियां नवाज शरीफ ने बाबा तनक्का की दरगाह तक 3 करोड़ रुपए की लागत से पुख्ता सड़क तामीर करने और वहाँ हेलीपैड बनाने का हुक्म दिया। बाबा तनक्का की शोहरत से मुतासर होकर अपोजिशन लीडर बेनज़ीर भुट्टो भी एक दिन लसा नवाब से 7 किलोमीटर पैदल सफर करके बाबा तनक्का की दरगाह पर जा पहुंची। बाबा तनक्का ने बेनज़ीर भुट्टो की कमर पर भी 3 छड़ियां मारी और कहा कि अब तुम्हारी बारी है और बेनज़ीर भुट्टो वजीर आजम बन गई। नवाज शरीफ ने अपने दूसरे दौरे हुकूमत में बाबा तनक्का को हज भी कराया। मियां नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन सफदर बाबा तनक्का को अपने कंधों पर उठाकर खुद दरगाह से हेलीकॉप्टर तक ले गए थे। बाबा तनक्का का मियां नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो के बारे में कहना है कि उनको राह हक से भटकने की सजा मिली है। बेनज़ीर भुट्टो भी 2 चक्कर लाए, नवाज शरीफ ने भी 2 चक्कर लाए। बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ 2-2 बार मेरे पास आए हैं। मैंने उनको राह रास्त पर रहने की हिदायत की थी, अगर वो इस पर अमल करते तो मेरी दुआएं उनके साथ रहती। उनके लिए यही सजा काफी है जो उन्हें मिल गई है, लेकिन बाज़ रूहानी शख्सियात तो ऐसे भटकने वाले हुक्मरानों को हलाक भी कर देती हैं। शोहरत रखते हैं सदर जनरल ज़ियाउल हक, जनरल अयूब खान के अहले खाना बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ भी उनके अकीदतमंदों में शामिल है। बाबा मुल्तानी का दावा है कि उन्होंने रूसी अफवाज के अफगानिस्तान में आने पर जनरल ज़ियाउल हक को बता दिया था कि रूस को अफगानिस्तान में शिकस्त होगी और रूस टूट जाएगा। उनका कहना है कि भुट्टो को फांसी देने का फैसला जनरल ज़ियाउल हक ने नहीं किया था। हजरत सखी सुल्तान बाहू के मज़ार की गद्दी के साहबजादा सुल्तान अहमद अली का कहना है कि हुक्मरान तबका और सियासतदान पीरों फकीरों और सूफिया के पास सुकून हासिल करने और अपने गुनाहों की माफी के लिए आते हैं। ज्यादातर तो जी आप सियासतदानों की कमजोरी समझते हैं, ये अपनी कमजोरियों पर पर्दापोशी के लिए ज्यादातर इनका जो मैंने देखा है कि उस लिए आते हैं, या आप ये कह लें कि अपने गुनाहों की माफी मांगने के लिए उधर आते हैं। सदर जनरल परवेज मुशर्रफ जब कोर कमांडर मंगला थे तो उनका हाथ देखकर एक माहिर इल्मे नजूम इसहाक मूर ने उन्हें आर्मी चीफ बनने की खुशखबरी सुनाई थी। उनका जायचा बनाने वाले माहिर इल्मे नजूम प्रोफेसर अब्दुल गनी जावेद का कहना है
کہ وہ ابھی مزید کچھ سال تک ملک و قوم کی خدمت سابق وفاقی وزیر اعجاز الحق کا کہنا ہے کہ وہ روحانیت پر بہت یقین رکھتے ہیں اور بزرگوں کے فیض سے انہیں بہت کامیابیاں ملی ہیں۔ میرا بھی خیال کہ چھڑیوں سے اگر وزیر اعظم کو بنتے ہوں، یہ تو پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ صبح ایک بندہ چار میں داخل ہو گیا کیونکہ وہ پہلا بندہ داخل ہوا۔ اس کو مجھے ایک جو میرا ایمان جو مضبوط کیا تھا اور جو مجھے اس راستے پہ لے کے آیا تھا وہ ایک صوفی تھا۔ میرا آرمی میں بچہ شہید ہوا تھا، میں بد سکون حاصل کرنے کے لیے یہاں آیا، میں نے سکون ملا، بہت سکون ملا۔ بس یہ پریشانی میں سکون کے لیے ادھر آئی، تھوڑا سا ادھر بیٹھی ہیں، لوگوں کو دیکھا ہے، دعا کی ہے، تھوڑا سا ادھر آ کے سکون ملا۔ پاس ہونے کے لیے بچے دعائیں مانگتے رہتے ہیں، وہ بھی ہوتی ہیں، پیرنٹس اپنے بچوں کے لیے دعائیں مانگتے ہیں کہ اللہ بھی ہمارے بچوں کا روزگار لگ جائے یا باہر کے ملک میں چلے جائیں۔ اس طرح کچھ بچیوں کے پیرنٹس جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہماری بچوں کی شادی ہو جائے، اس طرح کی بہت سی ہیں۔ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ہم اللہ سے مانگتے ہیں کہ ان کے صدقے ہماری مرادیں پوری کریں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی سنتا بھی ہے، ان کے ذریعے ہمیں بھی ملتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے قلندر شہباز، امام پری، یہ نیک لوگ ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں، اللہ سے کہتے ہیں کہ ہمیں ان کا صدقہ ہماری دعائیں پوری کر۔ بیٹے کی منت مانی تھی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی، تو بیٹے دیے اللہ تعالیٰ۔ اغفر لكم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون۔ یہاں آنے والوں کا کہنا ہے کہ ترت پیر کی کرامات سے ان کی مرادیں پوری ہوئی ہیں۔ تابندہ نعیم، جیو نیوز، لاہور۔ یہ عبداللہ شاہ غازی کا مزار ہے، لوگ مختلف علاقوں سے اس مزار پر اپنی مرادیں لے کر آتے ہیں۔ میرا نام محمد علی بھائی ہے، میں ضلع خیرپور میں۔ ان کا عقیدہ ہے کہ مزار کی زیارت سے ان کے مسائل حل ہو جائیں۔ میری طبیعت بھی صحیح نہیں ہے، میری بیوی بھی طبیعت صحیح نہیں ہے، ہم اولاد کیا قبر میں دفن۔ یہ بزرگ آنے دی اللہ تعالیٰ سے ہمارے علی جتنی کثیر تعداد میں ہمارے بھارت شریف میں اور پاکستان شریف میں ہیں، آپ صرف ایک شہر کے ولی جوڑ لو، دوسرے ملکوں کو دیکھ لو، میں سمجھتا ہوں پورا ملک کلیکٹ کر لو، جمع کر لو، کہیں ولی نظر بولو نہیں ہے۔ اس لیے مسلمانوں اللہ کے دوست بنو، اللہ کے دوست بنو، اللہ کی قسم ہے اللہ کے دوست بنو گے تمہارا بال بھی کوئی بیکار نہیں کر سکتا۔ بابری مسجد ٹوٹ رہی، گجرات کے اندر اتنا بڑا فساد ہوا، بابے کا گنبد ٹوٹ گیا، بابے کا بولو گنبد ٹوٹ گیا، اور بابا بچانے کے لیے کب آئیں گے؟ سلطان الہند کب جاگیں گے؟ اتنی قوالیاں ہوئی، بیدار نہیں ہوئی ابھی تک۔ اتنے میں تو ہندوؤں کے بت جاگ جاتے ہیں، جو گھنٹے بجا بجا کے جگاتے ہیں صبح شام، وہ جاگ جاتے ہیں بےچارے، یہ کیوں نہیں جاگ رہے؟ اور یہ قیامت تک نہیں جاگیں گے، یہ قیامت تک، ہاں یہ گھنٹے نہیں، یہ صابری قوال نصرت فتح علی کو بلا لیں پھر بھی یہ جاگنے والے، خوب ناچیں کودیں قوالیاں گائیں، یہ جاگنے، یہ مر چکی، یہ مر چکے ہیں، ہاں یہ تمہاری آواز تک نہیں سنتے۔ پکار سننا اور لبیک کہنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ اس لیے مسلمانوں اتنا بھولے مت بنو، اے لوگوں اپنے ایمان اور عقیدے کو درست کرو، نفس کو پاک و صاف کرو۔ کیونکہ اس سین کو بھی ذرا غور سے دیکھیے اور سوچیے کہ شرک کس انداز میں بیان کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ناظرین میں سے کتنے لوگ ہیں جو اس فلم کو دیکھ کر سمجھ سکتے ہو کہ کس قسم کا شرک یہاں بیان ہو رہا ہے؟ آپ ذرا غور سے دیکھیے، سمجھیے اور جاننے کی کوشش کیجیے، ہم کچھ دیر کے بعد آپ کو بتائیں گے۔ ان سے دنیا تو لے لیا کرتا ہے، لیکن آخرت میں جو ان کو قرب عطا کرتا ہے اس کا حساب نہ آپ لگا سکتے ہیں، نہ میں لگا سکتا ہوں، نہ کوئی شخص لگا سکتا ہے، وہ تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی جانتے ہیں۔ اور جی ہاں، آپ بالکل درست سمجھے، ٹی وی پر یہ بیان ہونا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں غلط عقیدہ ہے، اور صحیح عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ہی صرف جاننے والا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اس دنیا میں نہیں، اس لیے یہ عقیدہ رکھنا نہایت خطرناک ہے کہ رسول اللہ بھی اس دنیا کا علم رکھتے ہیں۔ اب ذرا مفتی صاحب کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کس خوبصورت انداز میں جواب دیا جا رہا ہے، ایک ایسا جواب جس کی دلیل قیامت تک مولوی صاحب قرآن و سنت سے پیش نہ کر پائیں گے۔ قضاء عمری نماز کے بارے میں ہم نے ڈاکٹر وسیع اللہ عباس، مدرس حرم مکی، سے رابطہ قائم کیا اور آپ نے فرمایا کہ یہ فتویٰ بے بنیاد ہے جو پی ٹی وی پر بیان ہو رہا ہے،
और इस तरह की कोई नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। एक मुसलमान जिसकी कई सालों की नमाजें छूटी हुई हो, उसे चाहिए कि वो अल्लाह से सिद्क दिल से तौबा करे, क्योंकि तौबा उसके लिए काफी है। नमाज कजा बाकी हों पिछली नमाजें, तो मौजूदा नवाफिल और सुन्नत गैर मुअक्कदा जैसे असर से पहले की चार, इशा से पहले के चार सुन्नतें, इनको छोड़ दें और इनकी जगह कजा नमाजें अदा करें। और आसानी के लिए बारह आपको बताया कि आप अलहम्द से ही शुरू करें, सना छोड़ दें, आउज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह छोड़ दें, अलहम्द पढ़ें, सूरत पढ़ें और रुकू और सुजूद में एक एक बार तस्बीह पढ़ लिया करें और आखिर में अत्तहियात के बाद सिर्फ इतना कह दें अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन और सलाम फेर दें। इसके अलावा फर्ज की तीसरी और चौथी रकात में किरात करना फकत मुस्तहब होता है, लिहाजा अगर तीन मरतबा सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह के भी रुकू कर लेंगे तो इंशाल्लाह तीसरी चौथी में ये किफायत करेगा। वितर में दुआए कुनूत की जगह तीन मरतबा रब्बे ओफिरली रब्बे ओफिरली देखने के बाद रुकू कर। नहीं चाहते कि इस चैनल का नाम बदल पेश किया जाए? मैं इस जज्बात से जो आकिल साहब का जो काम है वल्लाही सुम्मा वल्लाही मुझे वो कुछ आना चाहता है। दरअसल मैं कुछ कहना चाहता हूँ, इस वजह से जो जज्बात हैं वल्लाही यकीन रखिए, आपने से देखा ये आकिल साहब की जो नूर टीवी की ये सीडी है, अल्लाह की कसम जैसे भाई ने जिक्र किया, एक दुल्हन बन के उसने मन्नत मानी अगर मेरी इस शख्स से शादी हो गई लाल कपड़ों में वो दुल्हन बन के पीर के आगे नाच रही है। वल्लाही सुम्मा वल्लाही आप तारीख पढ़ के देखें, कुरान उठा के देखें, मुशरिकीन का शिर्क आपको नहीं मिलेगा इस तरह का। अरश वाला, अरश वाले के अलावा कोई और मुश्किल कुशाई, अरश वाले के अलावा कोई मुश्किल कुशाई। यूनस अलैहि सलातु वस्सलाम मछली के पेट के अंदर और वहां से आवाज लगाई ला इलाहा इल्ला अंत, कोई मुश्किल कुशा नहीं, कोई बरी करने वाला नहीं सिवाय तेरे, गलती मुझसे हुई अल्लाह तू तो पाक है। अल्लाह ने जवाब में कहा अगर मेरा बंदा यूनस मुझे मछली के पेट में ना पुकारता, क़यामत के दिन लोग कब्रों से निकल कर आते यूनस मछली के पेट से निकल। माशाल्लाह से एग्जॉल्टेड मंगल उनके सर पर बैठा हुआ है, गुस्सा बेपनाह आ जाता है, हाइपर बहुत जल्दी हो जाती है, कोई ऐसी बात नहीं। दूसरा आप अपने अगर मोहम्मद को पैदा न करता खुदा की कसम ये खुदाई न होती, मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता। يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله
سے کیا چاہتے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ کہتا ہے میرا مال میرا مال، لیکن اس کو اس مال کی صرف تین چیزیں ملتی ہیں، ایک وہ جو اس نے کھا کر ختم کر دیا، دوسرا وہ جو اس نے پہن کر بوسیدہ کر دیا، اور تیسرا وہ جو اس نے کسی کو عطا کیا اور گزار دیا، یعنی صدقہ کر کے اچھا عمل بھیج دیا۔ اس کے علاوہ جو مال ہے وہ جانے والا ہے اور وہ اسے لوگوں کے لیے چھوڑنے والا ہے۔ ہم دنیا کی مختلف زبانوں میں اپنی نشریات کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، بنیادی طور پر اردو، ہندی، انگلش میں، لہذا ہم ہر اس شخص سے امید کرتے ہیں جو توحید کا حامی اور شرک سے نفرت کرتا ہے، اور وہ صاحب ثروت جنہیں اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا ہے، ان سے درخواست کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑھ چڑھ کر اس پروجیکٹ میں تعاون فرمائیں۔ یہ پروجیکٹ چونکہ خالص دین کی نشر و اشاعت کے لیے ہے، اور یہ صرف اسلام کی خدمت اور دنیا میں بسنے والوں کے لیے فلاح و بہبودی کا کام کرے گا، لہذا اس پروجیکٹ میں زکاۃ کی رقم بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ ہم نے اس سلسلے میں فضیلت شیخ عزیر شمس مکہ المکرمہ اور فضیلت شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی دہلی سے فتوی حاصل کیے ہیں۔ حضرات، دنیا نور کی منتظر ہے، آئیں دنیا سے تاریکی کو ختم کرنے والوں کے قافلے میں شامل ہو جائیں۔ آئیں ہم سب مل کر اس تاریخی کام کا آغاز کریں، کیونکہ اسی میں ہماری بقا کا راز پوشیدہ ہے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہور پیدا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اخوکم فی اللہ محمد عاقل، جدہ۔ سبحان اللہ who created earth and skies، سبحان اللہ he's alive and never dies، سبحان اللہ who created earth and skies، سبحان اللہ he's alive and never dies، who created the wonderful moon he has done، who created the lovely sun، wonderful moon he has done، Subhanallah he created all the creatures، Subhanallah human beings are the best، Subhanallah you see the rest، human beings are the best، after that you see the rest، animals, insects، Subhanallah so many kinds، so many herds، oceans, mountains and seas، rivers, flowers, lakes and trees، ہمارے ڈاکٹر فضل الرحمان سمدنی، پوری فیصد جامعہ محمدیہ مالیگاؤں اور رابطہ عالم اسلامی کے ممبر، وہ تشریف لائے ہوئے تھے۔ محترم سے میں نے اس موضوع پر گفتگو کیا، بڑے ہی شرح صدر کے ساتھ انہوں نے کہا، عبدالغفار یہ بہت وقت کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ میں نے کہا مولانا آپ نے، اور خود ہمارے عاقل بھائی جو اپنا پروگرام سیٹ کیے ہیں اپنے سی ڈی کے اندر، ایسی ایسی تصویریں ہم نے دیکھی ہیں کہ ایک عورت نظر مانتی ہے کہ اگر اس کی شادی ہو گئی تو اپنے پیر کے سامنے ناچے گی مسلمان ہو کر کے۔ دل میں اسلامی غیرت ہے، اگر آپ کے دلوں کے اندر قرآن و سنت کی محبت ہے، اگر آپ کے دل میں یقین ہے کہ اللہ رب العالمین کے سجدے سامنے جانا ہے، اور آپ کے دل میں یقین ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے ہم کو حساب دینا ہوگا، جس طریقے سے بدعت پھیلا رہے ہیں اسی طریقے سے ہم سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا، تم اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھتے تھے، اپنی ٹیوبوں میں دیکھتے تھے، تمہارے دل کے اندر کون سا جذبہ پیدا ہوا تھا؟ اب کیا جواب دیں گے؟ اے سنت کے متوالو، اے قرآن سنت کے ماننے والو، اپنے جوہر کو دکھا دو، اپنی زبان سے، اپنی کردار سے، اپنی اعمال سے، اپنے پیسوں سے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کے اس عمل کو قبول کرے۔ کہ مومن وہی لوگ ہیں جن لوگوں نے کیا کیا، جو لوگ ایمان لے آئے، ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کے لیے، اللہ کے راستے میں، کس چیز سے؟ اپنی مال سے اور اپنی جان سے ہیں۔ تو کیا ہم کو اس کام کے لیے آگے نہیں بڑھنا چاہیے؟ حق ہمارا ہے، ہم کو آگے بڑھنا چاہیے۔ اب ہم کو آگے بڑھنا چاہیے تو ہم کیسے آگے بڑھیں گے؟ تو اب میرا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم اسلام کے داعی ہیں، اسلام کی دعوت دینے کے لیے تیار اگر ہیں، تو ہم کو جانی مالی قربانی دینی پڑے گی، بغیر قربانی کے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ایک جو شمع قرآن و سنت کی نور ٹی وی کی صورت میں یہ عقل بھائی نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ اس شمع کو مثلا جلتے رکھیں، اس کے مثلا آمین۔ تو واقعی جیسے کہ سب لوگوں نے کہا کہ سب کی کوشش اور سب کا پیسہ اور جانوں کی قربانی مانگے گی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی چارہ نہیں ہے۔
तो हम सब का फ़र्ज है कि हम आकिल भाई की हर तरह की मदद करने की कोशिश करें और अपना टाइम निकाल कर कर नूर चैलन के ताल्लुक से हम आकिल भाई के साथ में हैं। अल्लाह का फजल है कि हम खुशनसीब इस बारे में कि सबसे पहली मीटिंग जो नूर चैलन की हुई है वो आकिल भाई ने हमारे घर पे ही की थी और हम इनके छोटे भाई की तरह हैं और सिपाही की तरह से बिल्कुल मौजूद हैं हर काम में इंशाल्लाह। आकिल भाई जो हुक्म करेंगे इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ इस काम के लिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद हमीदुद्दीन है। पिछले 2-3 महीने से मोहम्मद आकिल साहब से इस प्रोग्राम और नूर टीवी चैनल के साथ जुड़े हुए हैं और ये प्रेजेंटेशन भी बनी है अल्लाह के फजल से और इसको अरबी में भी बनाने की कोशिश कर रहे हैं इंशाल्लाह। भाई हमारी तो ये दुआ है कि अल्लाह ताला आकिल भाई को जो इन्होंने एक कदम उठाया इसमें कामयाबी दे और हम तो शिर्क आपको नहीं मिलेगा इस तरह का। मुख्तलिफ उलमा कारी खलील रहमान अल्लाह की कसम पिछली बार मेरे पास जब आए थे बिल्कुल कायल नहीं थे इस चीज़ के, कहते मैं कायल नहीं हूँ बिल्कुल ये जो ना ये एक तस्वीर है कायल नहीं थे। इसी तरह कारी अहमदीन मक्का में हमारे बुजुर्ग हैं डॉक्टर साहब वल्लाह ही कायल नहीं थे, जब ये प्रोजेक्ट देखा है अल्लाह की कसम कायल हो गए। इसी तरह हमें खुशखबरी सुनाई अब्दुल्ला नासिर रहमानी की वो भी कायल हो गए, बाकी कुछ रहता है। मैं चाहता हूँ भाई मेरी सिस्टर किसी के यहाँ सीढ़ी लेगी बेवा औरत है, वो जब सीढ़ी देखी कहती अल्लाह की कसम कितनी दिनों से मैं अपने भाई को कह रही हूँ मुझे क्यू टीवी जियो टीवी के मुझे चैनल लगा दे, मैं अकेले रहते हैं। जब सीढ़ी देखी उसने तौबा की अल्लाह का शुक्र अदा किया अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमने ये जो है ना काम नहीं किया, वो रुक गई है। अगर इसी तरह अगर हमारा चैनल खुले कितनी इंशाअल्लाह फजीलत। अभी एक भाई ने इस्लाम कबूल किया, अबू सईद को भी पता आकिल साहब को इस चीज़ का पता है, हिंदू औरत ने इस्लाम कबूल किया, अब उसे औरतें 20 औरतें मुबारकबाद देने के लिए गई हैं, इस्लाम का उनको पता नहीं। आकिल साहब के घर फोन करती हैं वो हिंदू औरत जो 20 दिन हो गए इस्लाम लिए या 1 महीना हो इस्लाम लिए, कहती है भाई इनको आप इस्लाम के बारे में बताइए, ये इस्लाम नहीं जानती, ये मुसलमान हो के इस्लाम के बारे में इनको इल्म नहीं है। भाई बाकी कुछ रहता है, अल्लाह मजीद तौफीक दे, अल्लाह से दुआ है अल्लाह ने जो ये हमारे लिए एक सरमाया बनाया है अल्लाह मजीद काम करने की तौफीक दे। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।